آج میں آپ لوگوں کو وہ عجیب دعویٰ بتانے جا رہا ہوں جس کو ایک مرتبہ پڑھنے سے اللہ پاک غم کو دور فرما دیتے ہیں اور آج ہر انسان غم کی وجہ سے پریشان ہیں تو آپ لوگ اس دعا کو ایک مرتبہ روزانہ پڑھیے اللہ پاک آپ لوگوں کے غم کو دور فرمائیں گے وہ دعا یہ ہے اللہم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت